اللہ خیر. اسی طرح محبتاں جناب بکھیرنے رہے ہو, تشریف لانے رہے ہو جناب, تو زبردست. یہ ہماری مسجد میں ارلی ان دا مارننگ کبھی کبھار ہم بریک فاسٹ کا اہتمام کرتے ہیں. جزاک اللہ خیر, تھینک یو فار کمنگ ایوری ون. ماشاء اللہ ہماری بیڈمنٹن کے پلیئرز چیمپئنز سارے جناب آ چکے ہیں.